قال إني عبد الله آتاني. من عمل صالحا ذكر أو أنثى. السلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله. جناب محمد مہدی حقویان نے کئی انٹرنیشنل مقابلوں میں شرکت کی ہے. ان کا کہنا ہے کہ آپ حفظ اور شان نزول کے سلسلے میں بنا کسی لحاظ اور رعایت کے تیزی کے ساتھ سوال کر سکتے ہیں. ایک موضوعی سوال دریافت کروں گا، پھر ایک بات عرض کروں اور دیگر حضرات پروگرام کو آگے بڑھائیں. جنگ میں غرور. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ہم ابھی آپ کو صفحہ نمبر بتائیں گے، آپ صرف صفحے کی ابتدا پڑھیں. صفحہ نمبر 253. الذين آمنوا وعملوا الصالحات. أغلى صفة. مثل الجنة. أغلى صفة. ويقول الذين. أغلى صفة. قال موسى. أغلى صفة. قالت لهم. أغلى صفة. ألم تر أن الله. أغلى صفة. تؤتي أكلها. أغلى صفة. وآتاكم. أغلى صفة. تعين مقنع. غلط، آپ چوک گئے. آپ صفحہ 261 پر ہیں. ولقد جعلنا، صفحہ نمبر 263 کی ابتدا. جی جی، میں نے دو صفحے ایک ساتھ پلٹ دیے تھے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ان کی حوصلہ افزائی کیجیے. میں ایک پیشکش کروں گا کہ ذرا سا سخت سوال کیجیے. پہلے پیج سے قرآن مجید کی ابتدا کی طرف چلیں. جی، ہر صفحے کی ابتدا، قرآن کی ابتدا کی طرف. قالت یا ویلتا الد وانا عجوز وهذا بعلی شیء. صفحہ نمبر 230، سورہ مبارکہ ہود، پارہ نمبر 12. اس سے پہلا صفحہ. ان نقول الا اعتراض. اس سے پہلا. قال يا نوح سفه. اس سے پہلا. قبلش ويا قوم. اس سے پہلا. اولئك لم يكونوا. اس سے پہلا. يقولون. اس سے پہلا. وان يمسسك الله فلولا كانت. قال قد اجيبت وقال فرعون واتل عليهم. ایک پیشکش ہے. ہم اکثر روش کو استعمال کر سکیں، اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک ایسا شخص ہو جو ان تمام روش اور سب پر مسلط ہو. صفحہ نمبر 291، سورہ مبارکہ اسراء ہے، پارہ نمبر 15. یہ صفحہ کس طرف ہے؟ داہنی طرف ہے. صفحے کی ابتدا. الا رحمتا من ربك. صفحے کے آخر کی آیت. قل کفا باللہ. صفحے کے آخر میں کیا لفظ ہے؟ جلی تصیرا. صفحے کی ابتدا. ومن يهد الله. بعد کا صفحہ. بالحق انزل. اس کے بعد. من به من عید. اس کے بعد. تزلتم. اس کے بعد. كعثم. اس کے بعد. نفسك. اس کے بعد. دخل جنتك. اس کے بعد. مول والبنون. اس کے بعد. تصرفنا. اس کے بعد. فمجاوز. اس کے بعد. قول الم اقل. اس کے بعد. مكننا. اس کے بعد. اهوذا. اس کے بعد. طايع عين صاد. اس کے بعد. احيا خذ الكسب. اس کے بعد. واشربي. اس کے بعد. انذرهم. اس کے بعد. ليناها. اس کے بعد. سماوات. خوب. 200 صفحے پیچھے آ جائیے اور بتائیے کس آیت پر ختم ہو رہا ہے. لقد كفر الذين قالوا. 200 صفحے پیچھے. استاد، ہم کس صفحے پہ تھے؟ یہ صفحہ نمبر 110 کس آیت پر ختم ہو رہا ہے؟ لقد كفر الذين قالوا. اس سے قبل. يهدي به الله. اس سے قبل. يا اهل الكتاب. اس سے قبل. من الذين قالوا. اس سے قبل. بما نقضه. اس سے قبل. لقد اخذ الله. اس سے قبل. يا ايها الذين. اس سے قبل. الذين كفروا. بعد والا صفحہ کس آیت سے شروع ہو رہا ہے؟ والذين. دو صفحے بعد. قالوا يا موسى. دو صفحے بعد. يريدون ان يخ. دو صفحے بعد. فين على. دو صفحے بعد. اذا ناديتم. دو صفحے بعد. اسب ان لا تكون. پانچ صفحے بعد. واذا قيل لهم تعالوا. پانچ صفحے بعد. اي شيء اكبر شهاده. دس صفحے بعد. خالق الحب والنوى. 200 صفحه بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الم ترى ان الله سخر. الله اكبر. ما شاء الله. میں چاہتا ہوں وہ اسلوب اور طریقے آزماؤں جو حقیقتاً ایک مشکل روش ہے، وہ طریقہ جس میں ہم قرآن مجید کے درمیان سے ابتدا اور آخر کی طرف پڑھتے ہیں، اسے بعد کے لیے رہنے دیں. ابھی ایک دوسری روش اپناتے ہیں. صفحہ نمبر 181. جی. سورہ مبارک انفال، پارہ نمبر 9. صفحہ 181. وما لهم الا يعذبهم. صفحہ 182. واعلموا انما غنم. صفحہ 179. دو صفحہ پہلے. فلم تقتلوهم. دو صفحہ بعد. 184. چار صفحہ پہلے. صفحہ 177. يسألونك عن الانفال. صفحہ 175. قل لا املك لنفسي. صفحہ 188. كيف يكون للمشتكين. صفحہ 173. واذ نتقنا الجبل. صفحہ 190. يبشرهم ربهم. کیا یہ حوصلہ افزائی کا مقام نہیں ہے؟ برعکس تلاوت کیجیے. کسی صفحے کا نمبر پوچھئے.
ایک حرف سے شروع کرتا ہوں، پھر حرف بحرف پلٹیں گے. صفحہ نمبر 434. قریب مکان من اخذوا و فوت فلا فزعوا اذ ترى لو قریب سمیع انه ربی یوحی فبما اهتدیت ان و ربی یوح فبما یوح من الی ربی الی الی یوحی فبما اهتدیت ان و نفسي على أضل فإنما ضللت إن قل يعيد ما هو الباطل يبطل ما الحق جاء قل. الله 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 الله.